الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على آل سيدنا ونبينا والأرحام. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي تجى شفاعته لكل حول من الحوال المقتحم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي ما استقبله حجر ولا شجر إلا سلم عليه صلى الله عليه وسلم. یا اللہ رحمت بھیجیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سردار پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کے اوپر. وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما استقبلہ ہو کوئی بھی پتھر آپ کے سامنے نہیں آیا ولا شجرن اور نہ کوئی درخت مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرتا تھا. یہ کسی وقت کا واقعہ ہے جو یہاں بیان کیا ہے درود پاک میں. ما استقبلو حجرن یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایسا زمانہ بھی اور ایسا وقت بھی آیا ہے اللہ جل شانہ نے صحابہ اکرام کو بتلایا کہ ترمذی شریف کے اندر ایک روایت اور امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس روایت کو بیان کیا ہے. ترمذی شریف دارمی اہم عظیم الشان کتاب ہے. وہاں حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. وعن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کنت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم بمکہ. حضرت علی بن طالب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں تھا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں گیا. فخرجنا فی بعض نواحیہ مکہ شریف کے اطراف کے اندر ہم نکلے میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں سن رہا تھا فمستقبلہ جبل ولا شجر الا وهو يقول السلام علیکم یا رسول اللہ. کہ راستے کے اندر میں سن رہا تھا کہ جو پہاڑ سامنے آتا تھا اور جو درخت سامنے آتا تھا وہ یوں کہتا تھا کہ السلام علیکم یا رسول اللہ. اور یہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ. تو اس میں اس معجزے کو بیان کیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہاڑ اور جو ہے درخت کی یہ بھی سلام کیا کرتے تھے. اور جو ہے ایک روایت میں آتا ہے کہ یہ بھی دارمی نے روایت کی ہے امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ. اور انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کے راوی ہے انس رضی اللہ ذوالقعدہ صحابی کہتے ہیں جا جبریل الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ایک دن جو ہے جبریل علیہ السلام حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. وہ جالسن اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے وہ جبریل السلام آئے اور آپ کیسے تھے وہ جالسن حزین غمگین بیٹھے تھے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم. حزین کہتے ہیں حزن سے غمگین بیٹھے تھے. اور تخذ بالدم کہتے ہیں من فعل اہل مکہ مکہ والوں کا جو سلوک تھا غزوہ احد میں تو گویا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے پتھر بھی مارے اور دانت مبارک کو بھی شہید کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہ سب اللہ کے راستے میں ہے اور یہ اللہ جل شانہ کی مشیت سے ہو رہا ہے. ایسا نہیں سمجھنا کہ نعوذ باللہ کوئی اللہ پاک کا حکم نہ ہو اور ایسا ہو جائے, ایسا نہیں ہوتا تھا. سب کچھ دنیا کے اندر ایک پتہ بھی ہلتا ہے اللہ کے حکم کے بغیر وہ نہیں ہل سکتا ہے. قرآن حکیم کے اندر ہے اما تسقط من ورقۃ الا یعلمها ولا حبۃ فی ظلمات الارض ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. یہ ساتویں پارے میں ہے آیت کا ٹکڑا کہ کوئی بھی درخت سے پتہ نہیں گرتا ہے بھرے جنگل کے اندر اما تسقط من ورقۃ الا یعلمها مگر اللہ جل شانہ کے علم میں. ولا حبۃ فی ظلمات الارض زمین کی تاریکی میں ایک دانہ چھوٹا سا ہوتا ہے چھوٹا سا. ولا رطب ولا یابس سوکھا اور گیلا نیا اور پرانا
لیکن یہ سب اللہ جل اللہ فی کتابی مبین سے مراد ہے، سب اللہ جل شانہ کی علم ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خون آلود کیا، پتھر مارے، لیکن یہ سب اللہ جل شانہ کے حکم سے ہی ہو رہا ہے، اللہ کے چاہنے سے، تاکہ امت قیامت تک جان لے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے لیے اتنی تکلیف اٹھائی ہے. کہیں تم آگے چل کر یہ کہنے نہ لوگو، اور ضرور کہتی امت، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو دین کی تبلیغ اور کام کرتے تھے، کچھ ہوتا نہیں تھا، ان کو پتھر مارے تو لگتے نہیں تھے، یا کوئی مار نہیں سکتا تھا، پتھر اڑ جاتا تھا ہوا میں، ایسا نہیں، پتھر جیسا. اسی لیے تو کہہ دیا کہ فرشتوں کو نبی نہیں بنایا ہم نے، فرشتوں کو نبی بناتے تو تمہارا فائدہ کیا ہوتا، تم جو ہے اعتراض کرتے کہ فرشتے کو تو بھوک نہیں ہے، پیاس نہیں ہے، لگتا نہیں ہے، کچھ نہیں. یہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم من انفسہم، انہی کی قسم میں سے یعنی انسان. قل انما انا بشر مثلکم، آپ کہہ دیجئے میں تمہارے معنی انسان ہوں. جیسے ہم کو بھوک لگتی ہے، اس لحاظ کو بھوک لگی، اور سخت بھوک لگی، پیٹ پر پتھر بننے کے واقعات ہیں، سخت بھوک. جیسے ہم کو نیند آتی ہے، ایک بشر کو نیند آتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نیند آتی ہے. کوئی کچھ کہتا ہے تو دل پر لگتا ہے، یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا. تو اگر کوئی پتھر کی مار مارے تو کیوں نہیں لگے؟ طائف کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لگے. طائف جو ہے وہ مکہ سے جو ہے کوئی 2-3 گھنٹے کا راستہ ہوگا، ایسا ہے تو قریب، لیکن بہت اونچی جگہ پر ہے، پہاڑی پر ہے، اور موٹر کار جو ہے وہ 25-30 پر چلتی ہے، درمیان میں بہت بڑے فاصلے کے اوپر، کیونکہ وہ بہت اونچا پہاڑ ہے، اور پہاڑ کے اندر راستہ بنایا ہے تو کنارے کنارے پر چل رہی ہے موٹر، بہت آہستہ آہستہ چل رہی ہے. میں ایک مرتبہ طائف کا ہی میں نے سفر کیا، تو یہاں مکہ مکرمہ سے کوئی میں نے بتایا 2-2.5 گھنٹے میں وہاں پہنچے، بہت آہستہ آہستہ، اوپر سے نیچے دیکھے تو ڈر لگے، ایسا راستہ تھا. تو طائف کے اندر ایسی جگہ کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیدل تشریف لے گئے دین کی دعوت کے لیے شروع میں، اور ان لوگوں نے کیا سلوک کیا؟ پتھر مارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، لہو لہان کر دیا، پیٹھ کے اوپر پتھر مارے، جوتی تک خون بہ رہا ہے، سمجھ نہیں رہا. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر ان سے جب فارغ ہو گئے تو ایک درخت کے نیچے آ کر بیٹھے، اور اپنی ہی بھول اللہ جل شانہ کے سامنے بیان کرنے لگے کہ اللہ جس طریقے سے مجھے کرنا چاہیے تھا میں نے کیا نہیں، مجھے معاف فرما، اور اس ان کو بھی معاف فرما، کیونکہ یہ اگر ایمان نہیں لاتی ہے تو ان کی اولاد ایمان لائے گی. نوح علیہ السلام کو تو یقین تھا کہ ان کی اولاد میں کوئی ایمان لانے والا نہیں ہے، اس نے دھڑ سے دعا کر دی، قال نوح ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا انک ان تذرہم یضلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا. 29 و 12 سورہ نوح کے اندر ہے یہ، دوسرے رکوع میں، یار ایک کو بھی نہیں چھوڑ یا اللہ. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں فرمایا، بلکہ کیا کہا؟ فرشتہ بھی آ رہا ہے، ہوا کا فرشتہ آ رہا ہے، اور فرشتے آ رہے ہیں کہ آپ کہے تو یہ دو پہاڑوں کے درمیان میں ان سب کو ختم کر دیا جائے. آپ نے فرمایا نہیں، یہ نہیں تو ان کی اولاد ایمان لائے گی. اور اللہ جل شانہ کے سامنے دعا میں یہی کہا. یہ دو پہاڑوں کا جو آتا ہے حدیث پاک میں، تو واقعی وہاں دو پہاڑ ہے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پتھر مارے تھے نا، وہاں دو پہ آج بھی وہ گیا، آج بھی کہہ رہے ہیں کہ تمہارے نبی کو یہاں پتھر مارے تھے، ایک پہاڑ ادھر ہے، ایک پہاڑ ادھر ہے، درمیان میں راستہ ہے، سمجھے نا. اور ایک پہاڑ اونچا ہے تو اس کے اوپر ایک پتھر ہے چھوٹا سا، ایسا ہوگا اندازن، وہ ویسے ہی لگا ہوا ہے. تو ہمارے جو ساتھی تھے، ہمارے دوست وہیں رہتے ہیں، وہ جو ہمارے ساتھ طائف آئے تھے، انہوں نے کہا آپ دیکھ لو اس کو. دیکھا میں نے، کہا کہ پتھر نظر آ رہا ہے؟ میں کہا اتنے بڑے بڑے پتھر حضور کو مارے تھے، جو یہ ایک نشانی اس کی رہ گئی ہے، یہ کتنا بارش آئے، کتنی ہوا ہے، لیکن یہ پتھر اپنی جگہ سے ٹلتا نہیں ہے، آپ بھی جاؤ دیکھ کر آنا. میں دیکھ کر آیا، پھر اس کے نیچے اونچی اونچی جگہ کے اوپر وہاں ایک جگہ بنائی ہے، وہاں کچھ صاحبان جیسا ٹینٹ رکھ کر صاحبان جیسا بنا دیا ہے، وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر دعا کی تھی. تو ہو سکے ہم نے بھی 2 رکعت نفل نماز وہاں پڑھی اور بیٹھ کر دعا کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیسے کیسے واقعات گزرے، کس کس طریقے سے. آج ہم دین کی قوم میں دراصل بات میں ہل جاتا ہے، ہلنا نہیں،
کرتے رہو کام، جب تک اللہ جل شانہ نے زندگی دی ہے تب تک کام کرتے رہو، جب اللہ جل شانہ چاہیں گے کہ اب نہیں کرنا ہے تو یا تو بستر پر ڈال لیں گے، اور حق تعالیٰ جل شانہ نے اپنے بندوں سے اس کی ہزاروں مثال ہے، بستر پر بھی کام لیا، کیا کیا؟ بستر پر سوئے ہوئے ہیں لیکن دین کا کام چل رہا، ان لوگوں سے زیادہ چل رہا ہے کہ جو چل رہے ہیں، اور پھر اللہ جل شانہ جب چیز چاہیں گے تب کیا ہوا بلا لیں گے، تو ذرا سی بات کے اندر حل نہیں کرنی، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چیز جب سامنے آتی ہے نا تو جو ہے یہ ہوتا ہے کہ یا اللہ کسی تکلیف میں برداشت کی، کسی تکلیف برداشت کی، کس کس طریقے سے پتھر اتنے بڑے بنے مارے، ہم لوگ ہو تو دوسرے دن جاوے ہی نہیں اس گلی کے اندر، یہ تو پتھر مارتے ہیں یہ، تو ایسی حالت کے اندر ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم غمگین بیٹھے تھے، آپ کہیں گے غمگین کیوں ہے، خوش کیوں نہیں ہے، بھائی یہ بشر ہے نا تو دل کے اوپر اثر پڑتا ہے، غمگین ہونے سے کوئی ثواب نہیں جاتا ہے، تو وہ خون بہ رہا تھا، وہ کہتے ہیں وہ جالس حزین، دارمی میں دارمی شریف کے اندر یہ روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ غمگین بیٹھے تھے، اور قد تخضم بالدم، خون کے ذریعے سے آپ کے جسم مبارک جو ہے وہ سبز ہو رہا تھا، خون آلود ہو رہا تھا، من فعل اہل مکہ، مکہ کے لوگوں کے جو ہے اس کرتوت سے، تو جبریل علیہ السلام آئے عیادت کے لیے، دلاسہ دینے کے لیے، جی آپ کہیں گے کیوں آئے، پتھر ہی نہیں لگتے نا، اللہ جل کا پتھر بھی لگے، غمگین بھی ہو اور آپ بھی جاؤ، سمجھے نا، نیک بندوں کو اللہ جل شانہ کبھی کبھی زیادہ چھوڑا کرتے ہیں، سمجھے نا، کبھی کیا کرتے ہیں، زیادہ چھوڑا کرتے ہیں، آگے ایک مرید نے اپنے بزرگ سے کہا جن سے وہ اپنی اصلاح کرا رہا تھا، کہ بس وسے بہت آتے ہیں اور یہ ہر زمانے میں چلتا ہے، اور آج بھی ہم یہاں سن رہے ہیں، بہت سے لوگ آتے ہیں بس وسے بہت ستا رہے ہیں، اس میں ایک بات تو یہ عرض کر دوں آپ کو کہ اللہ جل شانہ سے محبت پیدا کر لوگے تو یہ بس وسے آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے، کیا ہو جائیں گے، آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ سے محبت پیدا کر لو، اور محبت پیدا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کی نعمت کو سوچے، اور جب بھی کوئی گناہ کا ارادہ ہو تو مراقبہ یہ ہو، کرنا نہیں مراقبہ اس بیٹھنے کے لیے، ذہن بھی ایسا بن جائے کہ یہ گناہ ہے، خدا مجھے دیکھ رہا ہے یہی ہے، اس گناہ سے وہ گناہ جو دور ہے اس سے زیادہ اللہ جل شانہ مجھ سے قریب ہے، اس طریقے سے حق تعالیٰ جل شانہ ہو کیا ہو جائے گی، محبت پیدا ہو جائے گی، اس کے باوجود بھی دین کا کام کرتے کرتے، کرنے والوں کے لیے ہے یہ کہ دین کا کام کرتے کرتے پھر وسوسہ پیدا ہو، پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، نظر بد سے بچتے ہیں، کینہ سے بچتے ہیں، حسد سے بچتے ہیں، تکبر سے بچتے ہیں، غرور سے بچتے ہیں، محنت بھی کرتے ہیں، خود قرآن پاک بھی تلاوت بھی کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، پھر بھی وسوسے آ رہے ہیں، آج کل ایسے لوگ بھی میرے پاس زیادہ آ رہے ہیں، سمجھے نا، یہ اصل میں اس میں بتا دوں میں آپ کو، سو سال پہلے جو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ لکھا ہے کتاب، ایک سو سال ہو گئے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ وسوسے جو ہیں نا اگر ہم خود سے لاتے نہیں ہیں، حدیث پاک کی تشریح کر رہے ہیں، تو یہ نقصان پہنچاتے نہیں ہیں، لیکن آپ اگر بالکل چلے جانا چاہیے تو فرمایا دماغ سے نکالو، اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی اس فن کا جو جاننے والا ہو اس سے ملتے رہو، ہر فن کا ہر لائن کا آدمی ہوتا ہے، ہاں یہ پر ڈاکٹر تو ہے، ڈاکٹر ہے، لیکن کوئی ڈاکٹر بھینس کا ہے، کوئی گائے کا ویسے ڈاکٹر ہے، ہوتے ہیں حیوانوں کے ہوتے ہیں، کوئی کتے کا ڈاکٹر ہے، ہوتے ہیں نا، کتے کو انجیکشن مارتے ہیں نا، کوئی کس کا ہے، کوئی کس کا ہے نا، پھر انسانوں کے اندر بھی کوئی کینسر کا اسپلس ہے، کوئی ٹی بی کا اسپلس ہے، سب کلہم ڈاکٹر، لیکن فن الگ، تو یہاں بھی کلہم علماء لیکن فن الگ الگ ہے، کیا ہے، اسی لیے تو یوں تقسیم کر دی ہے، مفسر، محدث، مفقی، صوفی، اور بہت ساری تقسیم ہے، تو جو اس فن کا جاننے والا ہو اس کے پاس جا کر جائے تو کیا ہو جائے، کبھی کام بن جائے گا انشاءاللہ تعالی، وہ سمجھا دیں گے، تو حضرت حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ یوں سمجھا رہے ہیں کہ اس فن کے ڈاکٹر سے ملو، یعنی اسپیس کے پاس جاؤ، اور پھر اس کے بعد جو ہے ان کا وہ کام آ جائے گا، کام بن جائے گا، حضرت مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ ہے، ہندوستان کے اندر ایک شہر ہے گنج مراد آباد، اور یہ بہت اللہ والے تھے، بہت اللہ، ان کو اپنی بھی خبر رہتی نہیں تھی،
آدھے مسجوب بھی تھے لیکن اولیاء کرام میں سے تھے. زمانے کے سارے علماء نے مانا. ماننا کہ حضرت ثانوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے, میں خود جاتا تھا تو بہت ڈر کر جاتا تھا وہاں, بہت ادب سے بیٹھتا تھا, سمجھے نا, اور جانے کے ساتھ ہی دو چار مجھے غصے میں بات کہہ دیتے تھے, پھر میں ادب کرتا تھا, پھر بہت پیار کرتے تھے. تو عجیب قسم کے بزرگ تھے. تو ان کے زمانے کے اندر پہلے ہی میں نے کہا تھا دہلی شہر جو ہے وہاں ایک گھرانہ تھا, دیندار تھا, ماں باپ بچہ بھی دیندار تھا, بچے پر بھی نگاہیں رکھتے تھے, لیکن بچے نے جو ہے وہ اہل اللہ سے لگ رہا, اللہ والوں سے, سمجھے نا, اور کچھ دین کی تعلیم بھی ماں باپ نے دلوائی اور کچھ دنیا کی بھی تعلیم دلوائی. کالج میں بھی جاتا تھا, عربی بھی پڑھتا تھا, لیکن اس سے کام مکمل بنتا نہیں ہے. یہ کیا ہے, یہ سارے حروف ہے, یہ کیا ہے, حروف ہے, یہ علم جو ہے نا, یہ کیا ہے, حروف ہے, یہ اس سے کام یہ بنتا نہیں. تو وہ بیچارہ ماں باپ تربیت کر رہے تھے, تو رمضان مبارک کا مہینہ آیا, سخت گرمی میں روزہ رکھا, دوپہر کو روزہ بھی خوب لگا ہوگا ہندوستان کی گرمی, پھر اس کو وسوسے پہلے سے ہی جاتے تھے. تو ایک دن دوپہر کو وسوسے نے بہت ستایا, تو اس نے کہہ دیا کیا اسلام ہے, توڑ دیا روزہ اور مرتد ہو گیا, اسلام ہی چھوڑ دی نماز. لیکن اس کے بعد ایک دم توڑ تو دیا, لیکن تھوڑا وہ پہلے سے آج تک ماں باپ کے ساتھ رہتا تھا, یہ وہ, تو دل میں غم ہوا. تو اس کا ایک دوست تھا, جانی دوست جنتر, بہت پکڑ, بہت دیندار تھا, اللہ والوں سے اس کا تعلق تھا, بہت اس کو کہتا تھا کہ آؤ آؤ, لیکن وہ نہیں مانتا تھا. جہلی کا تھا, یہ نام بولا ہوں اس لڑکے کا. تو پھر جو ہے وہ بہت, اس کا دوست بہت ہوشیار تھا, تو یہ بیچارہ بہت ہی غمگین ہو کر روزہ چھوڑنے کے ٹائم پر وہاں گیا, دہلی میں ایک جگہ پر رہ رہا ہوں اپنے دوست. تو دوست نے کہا چلو افطار کر لو. تو کہا کیسے افطار کروں, تو دوست سمجھ گیا کہ پہلے سے خیالات معلوم تھے, کہا اچھا بھائی تم کو اسلام پر اعتقاد نہیں رہا ہوگا, روزہ نہیں چھوڑا تو کھانا کھا لو میرے ساتھ, بھگا نہیں دیا, یہ ہوشیار لوگوں کے کام ہے نا, تم اور ہم ہوتے تو بھگا دیتے نا, ہاں نکالو مسجد سے ڈنڈے مار کر, ایسا نہیں کیا, کھانا کھا لو, کھانا کھلایا, پھر وہ بھی دوست نے مغرب نماز پڑھ لی, پھر کہا بتاؤ کیا حال ہے, کہا بس وسی بہت آ رہے ہیں, کیا مرنے کے بعد زندہ ہونا, کیا قبر, سوچ لو میرے عزیز دوست اور بزرگ, آج کل بہت ساری باتیں ایسی بھی آ رہی ہے, بہت ساری آ رہی ہے, اور میرے پاس بھی لوگ آ رہے ہیں, آتے ہیں انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ خوش تو ہو جاتے ہیں, خوش ہو کر جاتے ہیں, اطمینان مجھے تقریباً ہو جاتا ہے. یہ اور پھر وہ زمانہ تو بہت دور اور یہ زمانہ تو بہت دور, اس میں قسم قسم کی ایجادات, ٹیلی فون الگ ہے, انٹرنیٹ الگ ہے, یہ ہے وہ ہے, ان ایجادات کے زمانے کے اندر اسلام کے متعلق شبہات, یہ بہت سوچنے کی بات ہے, بہت سمجھنے کی بات ہے. تو اس نے کہا کہ تم ایسا کرو, تو اس نے کہا کہ گنج مراد آباد دہلی سے کوئی گھنٹے بھر کا راستہ ہوگا ٹرین سے, تم ٹرین سے چلے جاؤ, رات کی ٹرین جاتی ہے, میں ٹکٹ لے کر اسٹیشن پر تمہیں چھوڑنے آتا ہوں. تم ایسا کرو کہ حضرت مولانا فضل الرحمان قطب عالم کی مجلس ہوا کرتی ہے مغرب کی نماز کے بعد, عشاء کی نماز کے بعد, تو وہاں تم جا کر بیٹھ جانا. تو اس نے کہا بہت اولیاء کا نام سنا ہے, جب آدمی میں شبہ ہوتا ہے نا تو پھر کسی کو خیال میں نہیں لاتا, آپ کچھ کہیں گے تو ابھی اسے خیال میں نہیں آئے گا کہ زیادہ سے زیادہ کیا سمجھیں گے, لیکن اصل میں یہاں میں بتا دوں, سورہ روم کے اندر اللہ جل شانہ اتنے سے ٹکڑے میں اس بات کو کھول دی ہے, یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة غافلون, یہ جتنے شبہ والے ہیں انہوں نے ظاہری دنیا کو دیکھ لیا ہے, وہ اندر کا گل ان کو پتا نہیں ہوا اندر کا, وہ من الآخرة غافلون. تو دوست نے کہا کہ بھائی چلو تمہاری میری دوستی ہے نا, دوستی کی خاطر چلے جاؤ, کھانا میں نے کھایا میرے سننے میرے صاحب کچھ نہیں, واپس چلے آنا, ریٹرن ٹکٹ لے کر جانا, رات کو گاڑی چلتی رہتی ہے, بڑا اسٹیشن ہے, تم واپس آ جانا. کہا اچھا چلو تم نہیں مانتے ہو تو میں چلا جاتا ہوں. تو یہ اس کا دوست اس کو چھوڑنے گیا دہلی اسٹیشن کے اوپر, اور وہاں سے گنج مراد آباد ایک ٹرین جاتی تھی, اس میں اٹھ کو بٹھایا اور وہ وہاں جانا شروع کیا. ٹائم ایسا تھا کہ تقریباً یہ عشاء کے بعد وہاں پہنچ جائے گا. جب یہ
اس کے پہنچنے کا وقت ہوگا تو مجلس معاشر ہو. اور مجلس عام طور سے ہندوستان کے اندر ہمارے قابلین کی جب رمضان میں گرمی ہوتی ہے تو باہر ہوتی ہے. ان مجلسوں میں بہت بیٹھا ہوا ہوں. کہاں ہوتی ہے؟ باہر. اوپر آسمان نیچے زمین کچھ پیچھا دیتے ہیں. بڑا لطف اور مزہ آتا ہے. چاند نکلا ہوا ہے یا نہیں نکلا ہوا تو ستاروں کی روشنی. ہمارے حضرت شاہ وسیع اللہ رحمۃ اللہ علیہ جن کی مجلس میں رمضان مبارک میں بہت زیادہ رہا تو رات کو تو بڑا عجیب سما ہوتا تھا. حضرت اوپر بیٹھے تھے, 80 سال کے قریب کی عمر تھی, کمزور تھے, کوئی ہاتھ پکڑ کے اٹھاتا تھا مجلس میں لاتا تھا, مسجوب تھے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے نیچے بیٹھتے تھے ہم لوگ, سب لوگ بڑے بڑے علماء ہوتے تھے وہاں نیچے. تو یہ بیچارہ پہنچا وہاں تو حضرت نے, حضرت معافرمان گنج آبادی نے ان کا ایک خاص خادم پاس رہتا ہے, اس کو کہا کہ دیکھو ابھی مجلس شروع ہونے والی ہے, اللہ نے کچھ قلب پر القا کیا ہے, کوئی جوان آئے گا یہاں سے. یعنی وہ گیٹ بند کر دیتے تھے, کہا وہ جب گیٹ کے پاس اگر کھڑا ہو تو تم جا کے فوراً گیٹ کو کھول دینا اور اس کو اندر بلا لینا. تو خادم بس اسی طرف دیکھتا رہا. حضرت نے کہہ دیا تو تھوڑی دیر ہوئی, مجلس شروع ہو گئی. کچھ دیر کے بعد واقعی وہ گیٹ کے پاس ایک نوجوان کھڑا ہے, وہی آ گیا جلدی سے اسٹیشن پر اتر کر. رکشا سے آیا ہوگا, کاروں کا زمانہ تو تھا نہیں, رکشے چلتے تھے تو آیا. تو جلدی سے بھاگا خادم اور دروازہ جو ہے وہ کھول لیا, اور کھولنے کے بعد اس کو اندر بلا لیا. جیسے بلایا حضرت اپنی جگہ سے اٹھے اس کو لینے کے لیے, درمیان میں گئے اور اس کے سینے کے اوپر ایک مارا ایک زور سے ایسا کر کے سینے کے اوپر. سمجھے نا, ہاں یہ کیا سمجھیں گے آپ, یہ سینے پر مارنا یہ کیا, وہیں بے ہوش ہو گیا. سمجھے نا, حضرت خان نے خود دکھایا کہ ایک آدمی نے میرے پاس آ کر کہا کہ میرا ارادہ ہوتا ہے کہ میں مذہب بدل ڈالوں. میں لس میں آ کر بیٹھتا تھا تو حضرت فرمایا بس میرے دل میں القا ہوا اور ایسا گرم جوش ہوا کہ ایک چھپڑ لگائی میں نے, اور تھپڑ لگا کے میں نے کہا جا جس مذہب کو قبول کرنا ہو کر, مارا تھپڑ جوڑ سے. ہتھانوی ان کی ملفوظات میں موجود ہے, ہتھانوی بہت اونچے آدمی ہیں, ان کی بات کی آج بھی علماء قدر کرتے ہیں. مارا زور سے تھپڑ ہتھانوی نے اس کو, کہا جا جس کو جس مذہب کو قبول. من شاف الیومی من شاف الیکفر, قرآن پاک میں بھی ہے نا, لیکن دوسری صورت میں آگ تیار ہے, انا اعتدنا للظالمین نارا, آگ تیار ہے. تو حضرت خان بھی فرماتے ہیں پھر وہ مجلس میں بیٹھا رہا, دوسرے دن بھی آیا, دو تین دن ہو گئے آتا رہا. میں نے کہا, میں نے اسے پوچھا جب کبھی کیا ہوا تو گیا نہیں, کہا نہیں اب تو میں نے اسلام کو پکا اپنے دل میں لے لیا اور آپ کو زندگی میں نہیں چھوڑوں گا آپ, اور کلمہ دو بھائی ہمیں پڑھا دو. حالانکہ میں نے اسلام چھوڑا نہیں, تو کیا دیکھا آپ نے یہ بزرگوں کے تھپڑ یہ ہے نا. تو فتلمان کے بعد ماری تھپڑ گر گیا, بے ہوش جیسا ہو گیا. لوگوں کو کہا کہ سنتے رہو. کچھ تھری دیر کے بعد ہوش میں آیا, ہوش میں آیا تو وہاں سے چل کر حضرت کے پاس آیا, پاؤں میں پڑا, مسئلے کا بیٹھ جاؤ, بیٹھ گیا. جب مجلس ختم ہوئی تو پھر اس کو بلایا, کہا کیا ہو رہا ہے, کچھ شبہ اسلام کے بارے میں. کہا اللہ پاک کی قسم کہ جب میں بے ہوش ہو گیا اور بے ہوش ہونے کے بعد جب اٹھا تو میرے دل کے اندر ایک بھی شبہ نہیں رہا, بلکہ ہر چیز کے جوابات میرے اندر موجود ہیں, اور آج سے میں انشاءاللہ پکا مومن ہوں. دیکھا آپ نے. ہاں لیکن ابھی آپ کہیں گے آپ کو ایسے کہاں ملیں گے, تو پھر جاؤ ہندوستان جاؤ, پاکستان جاؤ, کہیں جاؤ, اور میں جاؤ کسی کے پاس جاؤ. لیکن ہر جگہ کے اوپر اللہ جل شانہ نے اس کا نظام فرمایا ہے. سمجھ رہی ہے کہ میں آپ کو بار بار اس لیے کہتا ہوں بھائی کہ آج کل میرے پاس جو ہے وہ کافی بےچارے نوجوان بھی آتے ہیں اور باتیں بھی آ رہی ہے. حق تعالیٰ جل شانہ سب کا بھلا فرمایا, یعنی بس بسے اس طریقے سے. جی ہاں, تو میں عرض کر رہا تھا آپ کو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالیہ کہ یہ سارا زخم وخم لگتا ہے, اسی میں ایک ہمارا نوجوان دشمن پڑ جاتا ہے. یہ خدا کے نبی پتھر کیسے مارے, یہ خدا کے نبی خون کیسے نکلا, یہ خدا کے نبی بھوکے کیسے رہے, سمجھے نا. اور یہیں سے شیطان لے جاتا ہے ان کو, ایسی باتوں کو سن. عالم سمجھتا ہے کہ میں تقریر کرتا ہوں زوردار, لیکن وہ ادھر سے سن کر اس کے پاس کون بیٹھا ہے, شیطان. یہ بیچارہ کہتا ہے کہ طائف کے اندر حضور کو یوں پتھر لگے, یوں خون نکلا, فلانے غزوہ میں یوں بھوک لگی, اور وہیں بیٹھے بیٹھے شیطان اس کو چھیڑتا ہے کہ نبی ہے بھوک کیسی, کھانا کیسے. تو یہ تم آج نہیں کہہ رہے ہو, یہ تو کافروں نے حضور صلی اللہ علیہ زمانے میں کہہ گیا. کہا تھا کہ آپ کے پاس باپ کیوں نہیں ہے, فرشتے کیوں نہیں آتے ہیں, سونے چاندی کے محل کیوں نہیں ہیں.
لنو من لک حتا تف جورن نام الارض جمبوا، 15 پارہ۔ کفار مکہ نے کہا ہم آپ پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ آپ نے ہل چالو نہ کر دی۔ او تکون لک جنت من نخیل، یا سارے مکہ میں سب سے بڑا باغ کھجور کا آپ کا ہو۔ او تکون لک جنت و عناب، اور گریپس کا باغ ہو۔ او تکون لک جنت من نخیل و عناب، اور پھر باغ بھی کیسا ہو، فتفجر النہار خلالها تفجیرا، 15 پارے، کہ وہ باغ کے اندر پانی خود بخود سب نہریں چلتی ہو، یا جنت۔ او تسقط السماء، یا کیا آسمان کا ٹکڑا کوئی گرا دو ہمارے اوپر، کما زعمت، کس بن، او تاتی باللہ، یا اللہ تعالیٰ اور فرشتے وہ دونوں ہمارے پاس آئے، بڑے آگے تم، تمہارے پاس آئے اللہ، دنیا کا وزیر اعظم تو تمہارے پاس آتا نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کو بلاتے ہو۔ یہ کفار مکہ نے کہا 15 پارے میں ہے۔ او تسقط السماء کما زعمت علینا، کس بن، او تاتی باللہ والملائکۃ قبیلا، دونوں۔ او یکون لک بیت من زخرف، تمہارا گھر سونے کا ہو، یہ نبی کفار نے کہا، کاکبول، او ترقا فی السماء، یا ہم یوں دیکھتے رہے اور تم آسمان پر اڑ کر چلے جاؤ۔ آخر میں کہتے بلن نو من الرقیہ کا حتی تنزل علینا کتاب، ہم تو تمہارے اس پڑھنے پر ایمان ہی نہیں لائیں گے، تم کتنا قرآن پاک سناؤ گے، جب تک کہ اللہ تعالیٰ خود ہمارے نام پر ہمارے ایڈریس سے خط نہ بھیجے۔ حتی تنزل علینا کتاباً، کتاباً من خط، نہ کرو ہم اس کو پڑھے۔ اللہ نے فرمایا ان سب کا جواب دے دو، قل سبحان ربی، میرا رب اس سے پاک سے بہت بڑ، بہت بہت بڑا ہے وہ، یہ تم نادان جیسی بات کرتے ہو۔ ہل کنت الا بشر رسولا، میں بشر بھی ہوں اور رسول بھی ہوں، دونوں جماعت، ہل کنت الا بشر رسولا۔ دیکھا آپ نے، یہ کفار مکہ کے صبح 14 سال پہلے، ایسا نہیں کہ آج پیدا ہو رہے ہیں، جب نہ انٹرنیٹ تھا، نہ ٹیلی فون تھا، نہ فریج تھا، نہ اڑنے کا ہوائی جہاز تھا، کچھ نہیں تھا، تب کے یہ اعتراضات ہیں، کس کے، کفار ہو گئے جو قرآن پاک میں۔ تو میرا عزیز دوست اور بزرگ، یہ ساری مادی چیز ہے، مٹی کی، ایک چیز روحانیت ہے، اس روحانیت بھری پڑی تھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، اتنی بڑی کسی کے اندر نہیں تھی، وہ یہ صحابہ کرام میں تقسیم ہوئی، اور پھر یہ آخرت تک، قیامت تک چلتی رہی، اسی سے، وہیں سے یہ ایمان بنتا ہے، وہیں سے یہ کیا ہوتے ہیں، حل ہوتے ہیں۔ یہ درمیان میں بات آ گئی ہے، کیسے ہو جائے؟ تو کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خون میں لٹ پٹ تھے، تو جبرائیل علیہ السلام آئے، اللہ تعالیٰ نے خبر لینے کی بھیجا، میں نے کہا نا اللہ جل شانہ چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں، وہ وسوسے کی بات آئی درمیان میں، ایک بزرگ کو جو ہے وسوسے بہت آ رہے تھے، بزرگ خود، تو وہ بزرگ اپنے سے بڑے بزرگ کے پاس جا کر پھر اس کے بعد اصلاح کرائی، دل بن گیا، پھر وسوسے آ رہے، پھر گئے تو کہا یہ وسوسے نہیں ہیں، یہ اللہ پاک کی طرف سے تیری چھیڑ چھاڑ ہو رہی ہے۔ کیا ہو رہی ہے؟ ہاں، چھیڑ چھاڑ۔ تو جتنا اس میں مکم رہے گا، یہ وسوسے بعد میں چلے جائیں گے، لیکن اتنا ہی تو اللہ تعالیٰ کو کیا ہو جائے گا، پیارا ہو جائے گا۔ اور ان کو بتا بھی دیا کہ دیکھنا ہو تو میں دکھاؤں ہی ہوں، آج کل کا نہیں تو واقعات کو بھی، اب قرآن پاک کے واقعات تو ماننا ہی پڑے گا، وہاں بھی شبہ کرتے ہیں، تو ہم جو بتلاتے ہیں حضرت تھانوی کی، اس کی کہا دیکھ لو، دیکھ لا، تم تمہارا پیجامہ پانی میں بھگو کر دھو کر سکھانے ڈالو۔ کچھ لوگ آئے یوں کہے بارش کی دعا، کچھ آئے کہا کہ حضرت بہت دھوپ پڑ رہی ہے، بارش ہو رہی ہے، دعا، تو کہا کہ یہ میرا پیجامہ ہے، اس کو پانی میں بھگو دو اور سکھنے ڈالو، دھوپ آ رہی ہے، اسے سکھے گا نا، اللہ تعالیٰ سکھنے نہیں دیں گے، بارش برسائیں گے، کیا کریں گے، سکھنے۔ واقعی ڈالا ایسا پر ان کا، ایک دم بادل آ گیا اور اس پر خوب بارش آ رہا، کہا دیکھو اللہ میاں بھگنی، وہ میرا سکھ نہیں دیں گے، چھیڑ چھاڑ کیا ہے۔ لیکن یہ مسئلہ بڑا اہم ہے، یہ تو آ گئی بات سمجھ میں، لیکن کام اسی سے بنتا ہے، ایسے ہی لوگوں سے کام، ایسے ہی لوگوں سے بنتا ہے۔ اللہ جل شان ہوتا، اور جو ایمان مل جاتا ہے تو لاکھوں اور کروڑوں کی دولت ہے۔ اب یہ کوئی چیزیں ہیں، انٹرنیٹ، ٹیلی فون، یہ کھانے پینے، یہ کوئی چیزیں ہیں، اس کے اوپر ایمان بگاڑتے ہو، سمجھے نا؟ اللہ پاک کی قسم، اگر اللہ جل شان ایک قبر کو سارے دھیان میں کھل دے سارے عالم کے اندر، جس کو عذاب ہو رہا ہو، سب لوگ بچے پیدا کرنا بھول جاوے، نفسانی خواہشات ختم ہو جائے، نامرد ہو جائے سب، ایک قبر جو اگر کھول دے تو، سمجھے نا، عذاب کی، ایک کسی کو دفناتے وقت اگر عذاب جو وہاں عالم بھر سکنا، وہ یہاں اگر بتا دے اور عام ہو جائے یہ بات، تو پہلے تو جتنے لوگ دیکھیں گے ان کی زندگی ختم ہو جائے گی۔
تو یہ ارحم الراحمین نے کہا میں نے ڈھاک کر رکھا ہے لیکن ان چیزوں سے ایمان نہیں بگاڑنا ہے. بات تھوڑی سی لمبی ہو گئی تو آئے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ غمگین ہیں, حل تحبو آپ کو یہ بات اچھی لگے گی کہ ان نری آیت میں آپ کو آپ کی نبوت کا عزت اور نشانی ایک بتاؤں, اس کو آپ دیکھ لو. جبریل علیہ السلام نے کہا حل تحبو کیا آپ کو پسند ہے ان نری کا, دارمی شریف کے اندر یہ آیت ہے ان نری کا آیت ایک نشانی بتاؤ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نام قال نام کہاں بتاؤ, اس وقت مجھے خون بھی نکل رہا ہے تکلیف بھی ہو رہی ہے, کہا نام بتاؤ. تو جبریل علیہ السلام نے سامنے ایک درخت ٹری تھا, فنظر الی شجرت اس درخت کی طرف کیا کی نظر کی جبریل علیہ السلام نے مورا آئی اپنے پاس جو تھا وہ کی. اور پھر اس کو کہا ادعو, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہا یہ درخت نظر آ رہا ہے جو میں دیکھ رہا ہوں اس کو آپ خالی بلا لو ایسا کر کے, یہاں ادعو اس کو بلا لو ادعو بہا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فدعا بہا اس کو بلایا تو فجاعت وہ آ گیا سیدھا چلتا ہوا اندر زمین سے ایسا کرتے کرتے, جڑ اس کے اندر ہے اس چلتا کے سطح آ گیا. جبریل اسلام نے کہا کہ اب اس کو یا رسول اللہ یوں کہہ دو چلے جاؤ جہاں سے آیا ہوا فلتر جا, تو وہ چلا گیا ہے نا. تو اس دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میرے حکم کی بڑی درخت آ گیا جب میں نے کہا جبریل اسلام کہنے سے وہ چلا گیا سیدھا وہیں کھڑا ہو گیا. تو کہنے لگے زبان مبارک سے حسبی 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 میرا اللہ مجھے کافی ہے میرا اللہ مجھے کافی ہے میرا اللہ مجھے, کتنا بڑا مرتبہ ہے نبوت کا. دکھانا آپ نے یہ اگرچہ ان چیزوں کو دکھانے کی ضرورت نہیں اس کی مان تو, لیکن کیا یہ وقتی طور پر ایک جبریل اسلام نے آپ کو دلاسا دیا. اور اللہ جل شانہ نے ایسی چیز آپ آج بھی رکھی ہے, اگر تم دین کے اوپر چلتے رہو گے تو حق تعالیٰ جل شانہ بعض اوقات ایسی باتیں بتائیں گے جو تمہارا جو کام کرنے والے کی عقل میں نہیں آئے گی. وہ سوچتا رہے گا کہ اس چیز کا اللہ پاک کی قسم ایک مرتبہ نہیں ایک لاکھ مرتبہ نہیں ایک کروڑ مرتبہ نہیں, زمین اور آسمان بھر کر اللہ کی قسم کھاتا ہوں یا اللہ میں اس چیز کا لائق ہی نہیں تھا, تو نے مجھے کیسے دی دی. سمجھا نا جی. تو یہ درود پاک آیا تھا وہ اس پر سے دارمی کی روایت آپ کو بیان کر دی. اور اس درمیان کے اندر وسوسہ یہ جو ہے نا, ہاں یہ کام کرتے کرتے پھر زیادہ چلتا ہے کام کرتے کرتے, ہے نا, اللہ ہو کرتے کرتے. اسی لیے اللہ ہو کرتے کرتے اس کے اسپیشلسٹ کے ساتھ کیا رکھو تعلق رکھو, کبھی ایسا ہوتے ہوتے ہے نا, ہاں کیونکہ شیطان اس لیے کہ ابھی رات کو جو چور نکلیں گے نا, کبھی آج کا چوری ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہوتی چوری, وہ نکلیں گے تو کوئی ویسا جس کی ونڈو بھی ٹوٹی وہاں تھوڑے جائیں گے, وہ تو دیکھیں گے اوڈبی میں جائیں گے, کہاں جائیں گے اوڈبی میں جہاں مال مسالہ ملتا ہے وہاں جائیں گے, جہاں کیا لگا ہوگا وہ کیا کہتے ہیں وہ آتے ہیں تو بچتا ہے الارم, سمجھے الارم اس لیے رکھا ہے کہ مگر چھ ہے نا, انہیں الارم نہیں لگتا تو وہ الارم کو کاٹیں گے, کہ الارم ہے اس میں کچھ ہے نا, یہ اور کوئی جس کی ونڈو بھی ٹوٹی ہوئی ہو اس کے اوپر کاغذ لگایا ہو اٹھا دیا یہاں کیا ملے گا بےچارے کے پاس, ہے نا. تو شیطان بھی جب چلتا ہے اپنے لشکر کے ساتھ تو مالداروں کے پاس جاتا ہے, دینی مالداروں کے پاس جو اللہ اللہ اس کو پچھاڑنا چاہیے. باقی جو شراب خانے میں ایک مسلمان نے کہا اس کو تو ختم ہی کر دیا ہے چھوڑ دو نہیں اس کے پاس کیا جانا ہے. اللہ جل شان ہوں آپ کا میرا بھلا فرمائے, اور یا اللہ ایسا ہمیں رکھ کہ الہی آدم کے اس وقت کی جس وقت ہماری جان سے ہماری روح نکلی اندر آدم کس بدن, شیخ فرید نتکار اندر آدم کس بدن جانم بری اس جہاں با نور ایمانم بری, دنیا سے اللہ ایمان کے نور کے ساتھ اٹھانا. شیخ فرید روتے ہوئے دا مانگیے فرید نتکار, یہ جو ہے نا بہت بڑے آدمی گزرے ہیں بہت بڑے آدمی گزرے ہیں, یہ رومی سے بھی آگے ہیں, لیکن کتاب ان کی چھوٹی ہے مصنوی شریف بہت بڑی ہے. ان کی کتاب جو ہے وہ پنامہ ایک بہت فیمس کتاب ہے ادھر